अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक है। कुछ तो है जिसकी पर्दादारी है। ट्रंप को किसी ने हुक्म दिया, ट्रंप बेबस हो गया। इसराइल पहले ही तैयार था, जंग शुरू हो गई। मकासद का जो सेनेटर्स हैं वो ये कहते हैं कि उनको पता ही नहीं है मकसद क्या था। रजीम चेंज, फिर उसके बाद मुख्तलिफ किस्म की उठक बैठक लगाई तमाम व्लॉगर्स ने अपने अपने तौर पे। इसके कहा है रगड़ना बात को जो है ना वो गैर मुनासिब हो जाएगा, वक्त ज़ाया होगा, और पहली व्लॉग कोई नहीं सुनता तो मज़ीद नहीं सुनेंगे। अब देखना ये है कि हुआ क्या ऐसा कि ट्रंप हमें कभी बताता है कि ये जंग लंबी चलेगी, और कभी ये बताता है कि हमने मकासद हासिल कर लिया, मैं जब भी चाहूँ जंग रोक सकता हूँ। दूसरी जानिब अगर हम देखते हैं तो ईरानियंस भी इसी तरह से दावे करते नजर आते हैं। वो ये कहते हैं कि जनाब जंग अब हम बंद करेंगे, ठीक है, और अपने शराइत के ऊपर करेंगे। 4-5 दिन पहले ये बात मैंने आपको बताई, और ये चैट्स में हो रही थी कि ईरान ने जब खामेनेई साहब का ये जो आप कह लें कि मुंतखब कर लिया उस वक़्त, और उससे थोड़ा सा पहले ये बात तय कर ली थी कि इस दफ़ा हम तमाम अखराजात जो हैं वो वसूल करेंगे। उसके 2-3 तरीक़ेकार हो सकते हैं। अबनाए हुर्मुज़ पे मुकम्मल कंट्रोल ईरान का, और उस पे जो टैक्सेस लगेंगे उससे वो रकम वसूल करेंगे। प्लस ये कि या फिर ये कि अमेरिका से वो वसूल करेंगे, या फिर ये कि यूएनओ जो है ना उसके ज़िम्मे ये बात होगी, और वो भी अबनाए हुर्मुज़ से मुंसलिक होगी। थर्डली ये कि जो ट्रीटीज़ हैं वो साइन कर ली जाएंगी, यानी कि पाइपलाइन जो पाकिस्तान की है, पाकिस्तान, ईरान, चाइना, इसके ऊपर ट्रीटी साइन कर ली जाएगी कि किसी भी सूरत में अमेरिका या यूरोप या कोई भी जो है ना वो उसको इसमें मुदाखलत नहीं करेगा, और इसका गारंटर जो है ना वो होल वर्ल्ड होगा। बहरहाल यहाँ पे तो हम देखते हैं कि मुआहदा सिंतास की कोई वैल्यू नहीं रही, तो इन मुआहदों की क्या रहेगी। लेकिन ईरानियंस ये बात कहते हैं। अब ईरान कैसे नुकसान पहुंचाएगा, ये बात बड़ी इम्पोर्टेंट है। देखिए, हमने ये बात समझ ली और सब ये बात कह रहे हैं कि ईरान के ऊपर अटैक का मकसद अमेरिकन का और इसराइलियंस का ये था कि एक तो रजीम चेंज होगी, प्लस ये कि हम ईरान को 5 हिस्सों में तकसीम करेंगे। अच्छा, कोई 7 हिस्से कहते हैं, कोई 4 हिस्से कहते हैं, कोई 5 हिस्से कहते हैं, अक्सरियत पाँचों की है, 5 की है कि तकसीम करके हम और फिर इनको आपस में लड़ाएंगे। और प्लस जो है ना हम जो गल्फ़ जो स्टेट्स हैं जितनी भी, जिनको इस वक्त में एतराज़ हो रहा है कि हमारे ऊपर अटैक हो रहा है, ये नहीं होना चाहिए, सऊदी अरब समेत, इन सब के ऊपर भी यहीं से अटैक करवाएंगे, और हम मज़े लेंगे और इनको असला बेचेंगे और यहाँ पे खूब फसाद फैलाएंगे, और सी पैक का रास्ता रुक जाएगा। ये यूरोपियंस और अमेरिकन खुश हो रहे थे, प्लस ये कि इसराइल इस बात के लिए खुश हो रहा था कि फिर मैं ग्रेटर इसराइल और फिर पूरी दुनिया के ऊपर जो है ना राज करूँगा। इतनी देर में 2020 आ जाएगा, और फिर ये वाइट स्किन क्रिश्चियंस का डिक्लाइन शुरू हो जाएगा, यानी कि यूरोप भी अपनी मौत आप मर जाएगा, जहर जो दिया गया थ्रू डार्विन थ्योरी। और जो ऑलरेडी जो मुस्लिम्स हैं वो जो है ना लड़ लड़ के जो है ना कुत्ते बन चुके होंगे, उनको फिर मारना ही बहुत आसान हो जाएगा। लेकिन हुआ क्या, कुछ ऐसा हुआ कि जो नज़र नहीं आया। ये जो एक बुक का मैं आपको बार बार जिक्र करता हूँ, ये बहुत यानी कि जो इंटेलेक्चुअल्स हैं उनके पास है, वेटिंग फॉर अल्लाह के नाम से। उसको पढ़ के उसके बाद लोगों ने जो है ना समोली अंदर, या फिर वो जिनके पास है वो पढ़ते हैं और खामोशी के साथ जो है ना उसको अपने पास रखते हैं, ठीक है। उसमें ये बताया गया है कि सारा ऑयल के ज़खायर क्या है, मेटल्स के ज़खायर क्या है, फ्यूचर में क्या हो सकता है, ये सारा जो था ना जो जूइश का प्लान है, वो सारी जो थी ना, एक जूइश साहब ने, जूइश जो थे और बाद में उनको अल्लाह पाक ने ईमान की दौलत से माला माल किया, और वो उन्होंने कन्वर्ट होकर जो था ना ये डायरी लिखी थी। और जब वो कन्वर्ट हुए थे तो उनके बीच में ही थे, जैनिस्ट के बीच में ही थे। तो फिर वो जो है ना सारा उन्होंने मेथड लिखा, जो उसके एंड में था, जिसका मैं बार बार जिक्र करता हूँ कि जी जो इंटरनेट की सहूलत है इसमें तमाम पॉजिटिव ग्रुप्स एक हो जाते हैं। वो अपना एक ग्रुप बना लेते हैं, बात करते हैं। जैसे आजकल जो है ना अब तो काफ़ी वो हो गया कि जो टेलीग्राम के जो अपना जो है जो ग्रुप्स हैं वो बड़े मशहूर हुए हैं। इससे पहले जो है ना आप कह लें कि और बहुत सारे थे। व्हाट्सअप तो यानी कि एक बहुत कॉमन सा है ना।
اور بہت سارے تھے. تو اس کے اندر جو ہے نا یہ ساری ڈسکشن چلتی رہتی تھیں. تو اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ایسا کیا ہے ایسی بات کہ جو اس سارے معاملے کو لے دے گئی ہے. دیکھیں ایک طاقت، جو اصل طاقت ہے نا، وہ کسی نہ کسی کو کھڑا کر دیتی ہے. یہ راز پہلے سے کھل گئے تھے کہ ایسا بھی ہوگا، ایسا بھی ہوگا، ایسا بھی ہوگا. اچھا، پھر پاکستان کے اندر اگر آپ دیکھیں تو ایک شخص ہے جس کا نام ہے محمد علی مرزا، انجینئر صاحب. تو ان کو جو میں نے جو کہا تھا کہ بھائی وہ جب خلاصہ کرتے ہیں نا کسی بھی چیز کا تو وہ اتنا مناسب نہیں ہوتا، لیکن وہ کھولتے بہت اچھے طریقے سے ہیں. کسی بھی چیز کو کھولتے بہت اچھے طریقے سے ہیں. اللہ پاک نے ان کو انجینئر بنایا. ان کے پاس ایک ٹول کٹ ہے، وہ سائیکل بھی کھول دیتے ہیں. اسی کٹ سے وہ بیری جہاز بھی کھول دیتے ہیں. اسی کٹ سے ٹرین کا انجن بھی کھول دیتے ہیں. ان کو اللہ پاک نے ایک ٹول کٹ دی ہے. اس طرح کے پہلے بھی لوگ آتے تھے، لیکن انہوں نے حالات کے تقاضوں کو بہتر سمجھا اور اپنی حفاظت کی. حفاظت کے مد نظر وہ اپنے گھر کے اندر محفوظ رہے اور کنٹرولمنٹ میں رہے. اور پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو یعنی کہ انہوں نے کوشش کی اور پھر اسی طریقے سے وہ بہترین جو ہے نا انہوں نے اپنی جو بات تھی وہ پبلک میں لے آئے، انٹرنیٹ کے تھرو لے کے آئے. اچھا، مختلف جگہوں پہ انہوں نے جناب اپنی ویڈیوز یہ وہ دوسرا تیسرا میسج پہنچانا شروع کیا. اس کا فائدہ یہ ہوا شیعہ اپنے بارڈر کے اندر چلے گئے، اہل حدیث اپنے بارڈر کے اندر چلے گئے. اعتراض تو انہوں نے بہت کیا. بریلوی اپنے بارڈر کے اندر چلے گئے، اپنی جگہ پہ رہ کے انہوں نے اصلاح شروع کر دی. اس لیے کہ نہ ان کے چندے کے ڈبوں پر نہ چندہ بکوں کے اوپر کوئی حرف آیا. ہاں، انہوں نے محمد علی مرزا نے کہا کہ میں نہیں بناؤں گا، لیکن اگر کوئی بناتا ہے تو بنائے. ٹھیک ہے، اور لوگوں کو ترغیب بھی دی کہ جناب اپنے مولویوں کے لیے گفٹ شفٹ لے کے جاؤ، بڑے خوش ہوں گے. وہ ان کو گفٹ بھی ملے، لیکن وہ ایک کنٹرول ہو گئے. اسی دوران میں اگر آپ دیکھیں تو یہ پہلی جنگ اور پھر یہ دوسری جنگ یعنی کہ مئی 2025 کی، اور یہ اس کے بعد جو ہے مئی 2025 کی جو جنگ تھی، جون کی جو ایران کی تھی، اس کے اندر کوئی موقف محمد علی مرزا کا اچھا نہیں تھا، لیکن ان کا جو دین کے لحاظ سے کام تھا نا وہ بڑا زبردست ہو چکا ہوا تھا. اس وقت میں ہم دیکھیں تو ایران کے نظریے سے اختلاف ضرور کرتے ہیں، لیکن ایران کے ساتھ سب کھڑے ہوئے. یعنی کہ آیت اللہ جو ہے صاحب جن کی ڈیتھ ہو گئی اور پھر یہ نئے آیت اللہ آ گئے. تو یہ جو بڑی طریقہ کار کے ساتھ ہم اگر دیکھتے ہیں کہ یعنی کہ بہت سارے لوگوں نے ایسی بات کی، میں ذرا الفاظ اور معاملات تو میرے ہیں سامنے، لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کہیں مولوی نے کوئی پکڑ لے. بہرحال چینج ہو گیا، یعنی کہ جو آپ کہہ لیں کہ بزرگ تھے وہ چلے گئے اور جو ینگ تھے وہ آ گئے. یہ بہت ہی بڑا دھچکا لگا، بہت ہی بڑا دھچکا لگا. لیکن کیا اس کے پیچھے کوئی طاقت تھی؟ بچانے والے بھی تھے اور یہ سب کچھ کرنے والے بھی تھے. ایک ہی جگہ پہ رہتے ہوئے ایک کو بچاتے ہیں اور ایک جو ہے نا وہ ٹھیک ہے. تو یہ سب کچھ جو ہے نا ہم اتفاق سمجھیں تو ہماری مرضی ہے، اور اگر اس میں سمجھیں کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تو یہ ہے ہی ہے، لیکن کیا کوئی ایسا کچھ کر رہا تھا؟ تو بالکل. کیا یہ جنگ ایران افورڈ کر پائے گا؟ جتنا ٹائم نکال لیا نا یہ کروشل ٹائم تھا. اب اگر اس کے آگے جائیں گے معاملات تو بہت خطرناک ہوں گے. یہ بہت اچھے طریقے سے اتھینٹک رپورٹس ہیں سب کے پاس، بہت ساروں کے پاس. میں مطلب یہ نہیں کہ میرے پاس کوئی گہرے پانی میں ہاتھ ڈال کے میں خبر نکال رہا ہوں کہ ایران کے پاس ایسا اسلحہ موجود ہے جو کیمیائی ہے اور وہ پھر بہت برے طریقے سے ڈیمیج کرے گا. لیکن وہ انہوں نے اسی وقت کے لیے رکھا ہوا ہے جب ہمارا کچھ نہ رہے. یعنی کہ ٹیکٹیکلز نکالیں گے تو ان کے پاس بڑے بھیانک قسم کے ٹیکٹیکلز ہیں. ٹھیک ہے، گندا مال ہے. یعنی کہ اگر خدا نہ خواستہ کہیں آگے پیچھے مار دیتے ہیں، یہاں پہ میں منہ سے بھی نہیں نکالنا چاہتا، مطلب تمام نے بتا دینا ہے کہ 100 سال تو آپ پیچھے ہٹ جانا یہاں اس علاقے سے. ٹھیک ہے، تو وہ تو آپ کل سمجھ لیں کہ بیڑے ہی گرک ہو گیا نا. تو پھر کون افورڈ کر سکتا ہے اس کو؟ بہت برا صورتحال ہوگا. کیا اس کے اثرات اوپر تک جائیں گے؟ بہت. دیکھیں اسلحہ بنانے والی کمپنیاں پانچوں گھی میں سر کڑائی میں، لیکن وہ اتنی مطلب زیادہ وہ نہیں ہوتی. سرکل جو انسان تھا نا کہیں اور ہی گھوم رہا ہوتا ہے. یہ ٹھیک ہے وار ایک بزنس بن چکا ہوا ہے، لیکن یہ شروع سے ہی بزنس تھا. یہ بن چکا ہوا نہیں ہوا ہے بلکہ یہ بنا ہوا ہے
بہت صدیوں سے بنا ہوا ہے. تو جذبات کی گیم ہے. کچھ ہے ایسا جو ہمیں نظر نہیں آ رہا لیکن وہ ہے. آپ بھی رہے ہیں لیکن یہ ایک نیگیٹو اور پازیٹیو طاقتوں کی لڑائی ہے. آپ سیدھی سی یہ بات سمجھ لیں. بہت شکریہ جی. اللہ حافظ.